نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ الکہف رکوع نمبر 7 آیت نمبر 50 وا اور اذ جب قلنا کہا ہم نے للملائکتی واسطے فرشتوں کے للملائکتی اسجدوا لآدم واسطے فرشتوں کے تم سجدہ کرو سین جیم دال سجدہ کرنا امر ہے فعل امر جمع حاضر مذکر کو لی آدم واسطے آدم کے فسجدوا پس سجدہ کیا الا مگر ابلیس ابلیس نے کانا وہ تھا من الجنی جنوں میں سے ففسق بس اس نے فسق کیا فا سین قاف فسق کا مطلب ہے کھلم کھلا کسی چیز کا قانون توڑنا کھلم کھلا بہادری جرت کے ساتھ قانون شکنی کرنا نافرمانی کرنا حکم عدولی کرنا بس اس نے سرکشی کی نافرمانی کی عن عمری ربی عن سے امری حکم ربی ہی اس کے رب سے افتتخذونہ خوضال واو کیا پس تم پکڑتے ہو اس کو تتخذونہ آ کا مطلب کیا فا کا مطلب پس پہلا تا تم کیا پس تم پکڑتے ہو تم بناتے ہو ہو اس کو وا اور ذریتہ ذریتن ذارارا کا مطلب ہے پھیلانا پھیلانا تو ذریت اس اولاد کو کہتے ہیں جو اولادوں سے اولادیں پھیلتی چلی جاتی ہیں جاری ہونے والی نسلیں کیا پس تم بناتے ہو اس کو کیا پس تم پکڑتے ہو اس کو اور اس کی ذریت کو اس کی نسلوں کو اولیاء ولی من دونی سے سوائے میرے سے علاوہ میرے وا اور ہم وہ لاکم واسطے تمہارے عدو ون دشمن ہے ایک دشمن ہے بئسا برا ہے لظالمین واسطے ظالموں کے بدلن بدلہ ما نہیں اشہدتہم میں نے حاضر کیا تم کو نہیں میں نے حاضر کیا ان کو تم کو نہیں ان کو خلق السماوات والارض تخلیق میں آسمانوں کی اور زمین کی ولا خلق انفسہم اور نہ تخلیق میں ان کی جانوں کی میں نے ان لوگوں کو جو شیطان کو شریک کر رہے ہیں شیطان کو اپنا ولی اور اس کی اولادوں کو اپنا ولی بنا رہے ہیں میں نے ان کو زمین و آسمان اور ان کی ذاتوں ان کی جانوں کی تخلیق کے وقت میں نے ان کو وہاں پہ حاضر تو نہیں کیا تھا نہیں حاضر کیا تھا نہیں گواہ کیا تھا میں نے ان کو تخلیق میں آسمانوں کی اور زمین کی اور نہ تخلیق میں ان کی جانوں کی وما کنتو اور نہیں میں تھا متخذ پکڑنے والا المظلین مظلین گمراہ ہونے والوں کو گمراہ کرنے والوں کو اور نہیں میں تھا گمراہ کرنے والوں کو نہیں میں تھا پکڑنے والا گمراہ کرنے والوں کو
Azudan, Ain, Zod, Dal, Bazu. Zore Bazu kya hota hai? Kisi cheez ka muavin, kisi cheez ka madadgar. To lehaza, Allah farma rahe hain, aur nahi main tha pakadne wala gumrah karne walon ko madadgar. Kyunki bazu kisko quwwat deta hai? Haath ko quwwat deta hai. Haath ko quwwat dene wala uz kaun sa hota hai? Bazu hota hai na? To lehaza zore bazu muavin madadgar. Wayauma aur din yaqulu wo kahega nadu tum pukaro tum nida lagao. Nida ka fail amar hai jama hazir muzakkar ko. Aur din wo kahega tum pukaro shurakai allazina za'amtum shareekon ko mere. Shareekon ko mere wo jo zoom karte the tum gumaan karte the tum. Fada'uhum pas wo pukarenge unko. Falam yastajibu lahum pas nahi wo jawab denge. Pas tum pukaro unko pas nahi wo jawab denge lahum waste unke wa ja'alna aur hum bana denge bainahum darmiyan unke. Aur hum bana denge bainahum darmiyan unke maubiqan waw ba qaf. Hadith mein kya hai? Maubiqat waw ba qaf tabahi halaqat barbadi. Aur hum bana denge darmiyan unke halaqat ki ya tabahi ki ek jagah. Mao biqan halakat ki tabahi ki ek jaga ya ek waqt. Waral mujrimun nara aur dekhenge sare ke sare mujrim aag. Al mujrimun hai aur an nar hai aur dekhenge sare ke sare mujrim koi aag nahi hai. Kaun si aag hai? Khas jahannam ki aag hai. Fasannu bas wo gumaan karenge annahum ke beshak wo mawaqi'uha mawaqi'uha waqaf ain kisi cheez mein dakhil hona gir jana dakhil hona waqia bhi aisa hi hota hai mawaqi' dakhil hone ki jagah. کہ بے شک وہ داخل ہونے والے ہیں گرنے والے ہیں اس میں. وَلَمْ يَجِدُوا أَنْهَا مَصْرِفًا اور نہیں وہ پائیں گے اس سے پھرنے کی بچنے کی جگہ. وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً صَرَّفْنَا پھر کر بیان کرتے ہیں ہم فی حاضل قرآنی بیچ اس قرآن کے لِنَّاسِ واسطے لوگوں کے مِن كُلِّ مَثَلٍ ہر ایک مثال سے وَقَانَ الْإِنسَانُ اور وہ ہے انسان اَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلَ بہت زیادہ کثرت سے ہر چیز میں کثرت سے ہر چیز میں جھگڑا کرنے والا جھگڑا لو. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ اور کس چیز نے منع کیا لوگوں کو. وَمَا اور کس چیز نے منع کیا روکا النَّاسَ لوگوں کو اَن يُؤْمِنُوا یہ کہ وہ ایمان لے آئیں. اِس جَاءَهُمْ جَبْ آگیا پاس ان کے الْحُدَى حُدَى حَدَایَت وَيَسْتَغْفِرُ رَبَّهُمْ اور وہ بخشش طلب کریں ان کے رب سے. اللہ مگر ان یہ کہ تأتیہم وہ آ جائے پاس ان کے سنت الاولین سنت طریقہ پہلوں کا. او یا یأتیہم العذاب قبلا یا وہ آ جائے پاس ان کے عذاب آگے سے.
قاف با لام وما نرسل المرسلين اور نہیں ہم بھیجتے وما اور نہیں نرسلو ہم بھیجتے المرسلین بھیجے جانے والوں کو رسولوں کو الا مگر مبشرین خوشخبری دینے والے ومنذرین اور برے انجام سے متنبہ کرنے والے نون ذال را وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا اور وہ جدال کرتے ہیں وہ بحث کرتے ہیں وہ تکرار کرتے ہیں وہ جھگڑا کرتے ہیں ڈیبیٹ کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بالباطلی ساتھ باطل کے ساتھ ناحق لِيُدْهِزُوا دَال حَا زود عقل پر ضرب لگانا کسی چیز کی ہوش خراب کرنا یا بہکا یا پھسلا دینا پھسلا دینا بہکا دینا تاکہ وہ پھسلا دیں تاکہ وہ بہکا دیں بہل حق ساتھ اس کے حق کو واتخذوا اور پکڑتے ہیں انہوں نے بنا لیا ہے آیاتی میری آیات کو وما انذروا اور جو وہ متنبہ کیے گئے ہیں خزوان ایک مذاق اور نہیں ہم بھیجتے بھیجے جانے والوں کو رسولوں کو سوائے خوشخبری دینے والے اور برے انجام سے متنبہ کرنے والے اور وہ جھگڑا کرتے ہیں لڑائی کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ساتھ باطل کے تاکہ وہ بہکا لیں تاکہ وہ پھسلا لیں ساتھ اس کے حق کو اور انہوں نے پکڑ لیا ہے میری آیات کو اور جو وہ ڈرائے گئے ہیں ایک مذاق ومن اظلم اور کون زیادہ ظالم ہے ممن سے جو ذکرا نصیحت کیا گیا یاد دہانی کروایا گیا بی آیات ربی ہی ساتھ آیات اس کے رب کی وَأَعْرَضَ عَنْهَا پس اس نے اعراض کیا پس اس نے منہ موڑا اس سے وَنَسِيَا اور وہ بھول گیا اور وہ بھول گیا اس نے بھولا دیا مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ جو آگے بھیجا اس کے دونوں ہاتھوں نے اِنَّا بے شک ہم جعلنا ہم نے بنایا عَلَى قُلُوبِهِمْ اوپر ان کے دلوں کے اَكِنَّةً ایک یا کوئی پردہ بے شک ہم نے بنایا ہم نے اوپر ان کے دلوں کے ایک یا کوئی پردہ اَنْ يَفْقَهُهُ یہ کہ وہ سمجھیں اس کو وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا اور بیچ کانوں میں ان کے ایک بوجھ ایک گرانی ایک دشواری اور جب ان کے دلوں میں پردہ ہے کانوں میں گرانی ہے تو پھر کیا ہے وَإِن تَدْعُهُمْ اور اگر تم پکارو ان کو اور اگر تم پکارو ان کو اِلَى الْهُدَى طرف ہدایت کے فَلَنْ يَحْتَدُو پس ہرگز نہیں وہ ہدایت پائیں گے پس ہرگز نہیں وہ ہدایت پائیں گے اِذَن تَب عَبَدًا قَبِبِ وَرَبُّكَ الْغَفُورُ اور رب تیرا بخشنے والا الغفور فعول کے وزن پر ذرحمہ رحمت والا لَوْ يُعَاخِذُهُمْ بِمَا قَسَبُوا اگر وہ پکڑے ان کو اگر وہ پکڑ لے ان کو بِمَا قَسَبُوا ساتھ جو انہوں نے کمایا
لعجلا البتہ وہ جلدی دے دیتا. لہم العذاب واسطے ان کے عذاب. بل لہم بلکہ واسطے ان کے, بل بلکہ لہم واسطے ان کے موعدن ایک وعدے کی جگہ ہے, ایک وعدے کا وقت یا ایک وعدے کی جگہ. اسم ظرف ہے نا, وعدے کی جگہ یا وعدے کا وقت, لیکن اکثر وعدے کی جگہ ہی مقرر اس کو ترجمے میں لکھا جاتا ہے. بلکہ واسطے ان کے وعدے کی جگہ ہے. لَن يَجِدُوا مِن دُونِهِ مَوْعِدًا ہرگز نہیں وہ پائیں گے, ہرگز نہیں وہ پائیں گے, من سے, دونہی سوائے یا علاوہ اس کے, موعیلن واو حمزہ لام بچ جانا پناہ لینا, بچ جانا پناہ لینا, موعیلن پناہ کی جگہ, بچنے کی جگہ, وَتِلْكَ الْقُرَىٰ اور یہ بستی, اَحْلَقْنَاهُمْ ہلاک کر دیا ہم نے ان کو, اور یہ بستی ہلاک کر دیا ہم نے ان کو, لَمَّا جب کبھی, ظُلَمُوا انہوں نے ظلم کیا, وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے, لِمَا لِكِهِمْ واسطے ان کے, ہلاک ہونے کی جگہ یا ہلاک ہونے کے وقت, مہلکیہم لامزلی کا مطلب تو لیے یا واسطے, مخلک ہلاک ہونے کی جگہ یا ہلاک ہونے کا وقت, ان کا, موعدن وعدے کی جگہ یا وعدے کا وقت, اور بنا دیا ہم نے ان کے ہلاک ہونے کی جگہ یا ان کے ہلاک ہونے کے وقت, ایک وعدے کی جگہ اور یا وعدے کا وقت. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے, لِفَتَاهُ واسطے ان کے غلام کے, واسطے ان کے نوجوان خادم کے, لَا أَبْرَحُ ہرگز نہیں میں ٹلوں گا, بَارَاحَ کسی کے اوپر سے ہٹ جانا, ٹل جانا, ہرگز نہیں میں ٹلوں گا, حتی یہاں تک کہ, ابلوع میں پہنچ جاؤں, بالا معین مجمع البحرین جمع ہونے کی جگہ, مجمع جمع ہونے کی جگہ, البحرین دو سمندروں کے, اور یہ جمع ہونے کا وقت نہیں لکھ سکتے نا کیونکہ جمع ہونے کی جگہ ہی ہوتی ہے نا دو سمندروں کی. اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے واسطے اس کے نوجوان خادم کے, ہرگز نہیں میں ٹلوں گا یہاں تک کہ میں پہنچ جاؤں جمع ہونے کی جگہ دو سمندروں کے, او یا امضیا میں چلتا رہوں, میں چلتا رہوں, میں جاری رہوں, حقبن پیچھے بھی آیا تھا, احقابا حقبن طویل مدت, اور ہا قاف با تقریباً سات سے آٹھ سال کا دورانیہ, 7 to 8 years کا پیریڈ, یا میں چلتا رہوں طویل مدت, بریکٹ میں لکھیں 7 to 8 years, یعنی بہت لمبی دیر چلتا رہوں گا. فلما پس جب, بلغا بالغا بالغا کیا فرق ہے, وہ دونوں پہنچے, بس جب وہ دونوں پہنچے, مجمع جمع ہونے کی جگہ, بینہما درمیان ان دونوں کے, نسیا وہ دونوں بھول گئے, کس کی پریکٹس ہے بار بار, تسنیا کی, بس جب وہ دونوں پہنچے جمع ہونے کی جگہ پر, درمیان ان دونوں کے, وہ دونوں بھول گئے, حوتاہما مچھلی کو, ان دونوں کی. حضرت یونس علیہ السلام کو کیا کہا گیا ایک جگہ, صاحب الحوت مچھلی والا, حوتاہما مچھلی کو, ان دونوں کی, فتخذا بس اس نے پکڑ لیا, کس نے پکڑ لیا, مچھلی نے, اس نے پکڑ لیا, اس نے بنا لیا, سبیلہ راستہ اس کا,
fil bahri beech samundar ke saraban sin raba pani ka behna aur dusra matlab kisi cheez ka chupke se pani mein chale jana kisi cheez ka chupke se pani mein dakhil hokar beh jana beech darya mein khamoshi se ghus jana yani machli jo hai wo darya mein sara ban chupke se pani mein dakhil hokar khisak gayi gayab ho gayi falamma bas jab jawaza wo dono chale qala usne kaha lifatahu waste uske khadim ke waste uske gulam ke waste uske naujawan ke atina tu lekar aa pas hamare root word kya hai hamza ta ya atina tu lekar aa pas hamare gada ana subah ka khana hamara nashta hamara laqad albatta yakinan laqina mili hai hame lam qaf ya to matlab hota hai na dalna girana phenkna aur milna mulaqat pisi se laqina mila hai humko min safarina haza nasaba safar se hamare laqina mili hai humko से सफरीना सफर हमारे हाजा इससे नौसबन थकावट हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम को कहा ना कि मारा लाओ ना नाश्ता हमें तो इस सफर से बहुत ही थक गए हैं काला कहा अब किसने कहा है अब खादिम जवाब दे रहे हैं अराईता क्या देखा आपने इस जब इजाक और इस में क्या फर्क है दोहराए ذہنوں میں اس جب تب اس جب آوینا ٹھکانا پکڑا تھا ہم نے بیٹھے تھے ہم ٹھکانا لیا تھا ہم نے الہ سخرتی سخرہ کس کو کہتے ہیں چٹان کو سخت پتھریلی چٹان طرف سخرتن کوئی چٹان نہیں وہ جو چٹان جس پہ ہم بیٹھے تھے it's not any چٹان اب وہ دو چٹان ہے نا جب ٹھکانہ لیا تھا ہم نے طرف اس چٹان کے طرف چٹان کے فَإِنِّي پس بے شک میں نَسِيتُ الْحُوتَ میں بھول گیا تھا مچھلی کو نَسِيتُ میں بھول گیا تھا الْحُوتَ کوئی مچھلی ہے سمندر کی کوئی مچھلی ہے نہیں نا وہ جو مچھلی تھی تھیلے میں جو میں نے آپ کو دینی تھی جو ہم کھانے کے لیے لے کے نکلے تھے میں بھول گیا تھا مچھلی کو وَمَا أَنْسَانِيهُ اور نہیں بھلایا تھا مجھ کو اس سے إِلَّا الشَّيْطَانُ مگر شیطان نے انہیں شیطان نے مجھے بھلا دیا مچھلی سے اَنْ أَذْكَرَهُ یہ کہ میں ذکر کروں اس کا میں شیطان میں بھول گیا تھا اور پھر شیطان نے مجھے اس بات سے بھی بھلا دیا کہ میں یہ سارا انسیڈنس آپ کو بتاؤں کہ مچھلی غائب ہو گئی ہے مگر شیطان نے یہ کہ اذکرہو میں ذکر کروں اس کا وَتَّخَذَا سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ عَجَابَا اور اس نے پکڑ لیا اور اس نے بنا لیا اس نے پکڑ لیا راستہ اس کا بیچ سمندر میں عجیب طریقے سے یعنی وہ خادم نے بتایا کہ وہ تو ہم جہاں بیٹھے تھے مجھے تھوڑی دیر مچھلی یاد ہی نہیں رہی اور مچھلی عجیب سے طریقے سے سمندر میں غائب ہو گئی اور مجھے نا شیطان نے بھلائی دیا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ مچھلی غائب ہو گئی قالا کہا اب دو واحد مذکر کے درمیان مکالمہ ہو رہے ہیں نا اس نے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ذالکا یہی ما کننا نبغی جو ہم تھے ہم تلاش کرتے باغینیا یہ جو ہم تھے ہم تلاش کرتے کہ مطلب وہی تو جگہ میں نے ڈھونڈنی تھی وہی تو جگہ میں ویٹ کر رہا تھا کہ جب مچھلی غائب ہوگی فَرْتَدَّا ایک لوٹا ہے کہ دو پس وہ دونوں لوٹے پس وہ دونوں پلٹے عَلَىٰ اوپر آثَارِهِمَا اوپر ان دونوں کے قدموں کے
قَصَصًا قَوْفْ سَوَدْ سَوَدْ ڈھونڈنا کھوج لگانا تلاش کرتے ہوئے ڈھونڈتے ہوئے کھوج لگاتے ہوئے فَوَجَدَا بس ایک نے پایا بس ان دونوں نے پایا میرے عبادینا ہمارے بندوں میں سے آتیناہو دیا ہم نے اس کو کس کو اس عبدن اس بندے کو رحمتن ایک رحمت من عندنا پاس سے ہمارے وعلمناہو اور علم دیا ہم نے اس کو من لدن علما پاس سے ہمارے ایک علم قال له موسیٰ کہا واسطے اس کے موسیٰ علیہ السلام نے حل کیا اتبعو کا میں پیروی کر سکتا ہوں آپ کے میں پیچھے چل سکتا ہوں آپ کے کام صبر کہا کا مطلب تو ایک مذکر علا اوپر تعلمنی تو علم سکھائے مجھ کو تعلمنی تو علم سکھائے مجھ کو مما سے جو علمت رشدا علم دیا گیا تو رشتن رہنمائی کا ہدایت کا بھلائی کا مفید باتوں کا قولا اس نے کہا انکا بے شک تو لا تستطیع معی صبرا ہرگز نہیں تو استطاعت رکھے گا ہرگز نہیں تو طاقت رکھے گا معی ساتھ میرے صبرن صبر کی وکیف تصبرو اور کس طرح تو صبر کر سکتا ہے وکیف تصبرو اور کس طرح تو صبر کر سکتا ہے علی اوپر ما لم تحط بہ خبرا جو نہیں تو احاطہ کرتا کیف تصبرو کس طرح تو صبر کر سکتا ہے علی اوپر ما لم جو نہیں توحیت تو احاطہ کرتا بہی ساتھ اس کے خبر خبر کی واقفیت کی جاننے کی قالا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ستجدنی ان قریب تو پائے گا مجھ کو روٹ ورڈ کیا ہے او جیم دال دیکھا آپ نے وہ ایک ہی روٹ ورڈ کچھ ورڈ پیچھے کچھ ورڈ آگے زیر زبر پیش پر ہمیں وہ روٹ ورڈ پتا ہوتا ہے تو ہم مطلب اخذ کر لیتے ان قریب تو پائے گا مجھ کو انشاء اللہ صابرن اگر چاہے گا اللہ کیونکہ صبر کس کی توفیق سے اللہ کی توفیق سے کہا کہ ان قریب تو پائے گا مجھ کو اگر چاہے گا اللہ صبر کرنے والا ولا اور نہیں اعصیلک امرا نہیں میں فنا فرمانی کروں گا ولا اعصی اور نہیں میں نافرمانی کروں گا لکا واسطے تیرے امرن کسی کام کی کسی معاملے کی کسی حکم کی قالا کہا فإن تبعتنی کہا پس اگر تو پیروی کرے گا میری پس اگر تو پیچھے چلنا چاہتا ہے میرے فلا تسألني عن شيء پس نہ تو سوال کرنا مجھ سے کسی چیز کے بارے میں فلا تسألني پس نہ تو سوال کرنا مجھ سے پس نہ تو پوچھنا مجھ سے عن شيء کسی چیز کے بارے میں حتى یہاں تک کہ احدث لك منه ذکرا احدث میں بیان کروں واسطے تیرے اس سے ذکرا کوئی یاد دہانی کوئی بات کوئی ذکر یعنی جب تک میں نہ ذکر کروں خود نہ پوچھنا صدق اللہ العظیم